السلام علیکم جی، آبد ایگریکلچر میں آپ دوستوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. پاکستان بھر میں آج گندم کی کیا قیمت ہے؟ اور آج آپ دوستوں کے ساتھ ان شہروں کے نام بھی بتائے جائیں گے، ان شہروں کے ریٹس بھی آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے جہاں پر آج بھی جو قیمت ہے وہ 3000+ ہے. تو آج دوستوں سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں جی، سب سے پہلے تو اگر بات کی جائے کوئٹہ شہر کے اندر 3000 روپے سے لے کر 3040 روپے تک فروخت ہوئی، اسی طرح بدین کے اندر 3000 سے لے کر 3100 روپے تک فروخت ہوئی ہے، اسی طرح جنڈو کے اندر بھی 3100 روپے تک فروخت ہوئی ہے، اور انہی علاقوں کے اندر جو سب سے زیادہ ہے وہ کراچی کے اندر 3200 سے لے کر 3280 روپے تک. اسی طرح منجن آباد جو ہے وہاں پر تقریباً 2850 روپے تک ہے، اور اگر چلے جائیں ادھر حیدرآباد والی سائڈ، سندھ والی سائڈ کی، وہاں پہ بھی جوہی کے اندر 3000 سے 3080 روپے تک ہے، اور اسی طرح سامرا جو ہے وہاں پر 3080 سے لے کر 3150 روپے تک ہے، نواب شاہ کے اندر جو ہے 3075 سے لے کر 3150 روپے تک ہے، حیدرآباد کے اندر بھی آج جو ریٹ ہے وہ 3200 سے لے کر 3220 روپے تک ہے. تو اسی طرح اگر آپ آ جائیں ادھر پنجاب کی جانب تو ادھر جو قیمتیں ہیں وہ تقریباً چیچا وطنی میں 2780 روپے سے لے کر 2820 روپے ہے، بہاڑی میں 2750 روپے سے لے کر 2900 روپے تک ہے، راجن پور میں 2900 روپے تک ہے، اور اسی طرح فورٹ آباس میں 2800 روپے تک ہے. اگر بات کی جائے سبھی والی سائڈ کی تو سبھی والی سائڈ جو ہے یہ 2760 روپے سے لے کر 2080 روپے تک ہے، ہرون آباد میں 2830 روپے سے لے کر 2850 روپے تک ہے، بورے والا میں 2825 روپے تک ہے، میاں چن میں 2820 روپے تک ہے، اسی طرح ساہیوال میں 2850 روپے تک ہے، ڈیرہ غازی خان میں 2875 روپے تک ہے. یعنی کہ جو ہے وہ گندم ایک بار پھر سے جو ہے وہ عروج پکڑ رہی ہے، اور گندم کی قیمتیں جو ہے وہ بہتری کی طرف جا رہی ہیں. تو انشاءاللہ جی ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ ملیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.